Hello and Assalamu alaikum. You are watching the YouTube channel of Dynamic Law Association. So आज की वीडियो में हम देखेंगे कि साइकोलॉजी क्या है, उसका स्कोप क्या है और उसकी टाइप्स क्या हैं. तो चलिए वीडियो को प्रॉपर स्टार्ट करते हैं एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब आवर चैनल. So starting with the definition of psychology कि साइकोलॉजी क्या है. अब देयर आर लॉट ऑफ पीपल जो समझते हैं कि साइकोलॉजी का मतलब है कि दिमाग को रीड करना, लेकिन ऐसा नहीं होता. तो हम देखते हैं कि साइकोलॉजिस्ट क्या करते हैं. तो साइकोलॉजी एक साइंटिफिक स्टडी है ह्यूमन बिहेवियर और मेंटल प्रोसेसेस की. अब ह्यूमन बिहेवियर क्या या मेंटल प्रोसेसेस क्या, जो भी चीज़ हमारे दिमाग में चल रही है, ठीक है, प्लस जो भी हम एक्ट करें, हम चल रहे हैं, फिर रहे हैं, बात कर रहे हैं, कोई चीज़ हमें पसंद होती है, कुछ नहीं होती, तो ये सारा जो ह्यूमन बिहेवियर है, ह्यूमन साइकी है, ये साइकोलॉजी की फील्ड के अंदर हम स्टडी कर रहे होते हैं. ठीक है, इसके अंदर आप जो इमोशन है, मोटिवेशन है, पर्सनालिटी, सोशल इंटरेक्शन, डेवलपमेंट, ये सब कुछ हम देख रहे होते हैं. अब सोशल इंटरेक्शन की बात की जाए तो आप देखते हो कि कुछ लोगों के साथ हम लोग जल्दी फ्रैंक हो जाते हैं, उनसे हमारी कंपैटिबिलिटी बन रही होती है, और वहीं पे कुछ लोग होते हैं जिससे हम बात भी नहीं करते. तो अब ये चीज़ें क्यों होती हैं, ये सारी हम साइकोलॉजी में पढ़ते हैं. तो अब हम चल के देखते हैं कि साइकोलॉजी की टाइप्स क्या हैं या ब्रांचेस या उसके जो सब डिसिप्लिन्स हैं वो क्या हैं. तो सबसे पहले हमारे पास आ जाता है क्लिनिकल साइकोलॉजी. अब क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट क्या कर रहे होते हैं कि वो कोई भी अगर ब्रेन डिसऑर्डर है उसको डायग्नोस करके उसको ट्रीटमेंट देते हैं. अब ट्रीटमेंट डजंट मीन कि वो उसको मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं, क्योंकि साइकियाट्रिस्ट और साइकोलॉजिस्ट में डिफरेंस है. साइकियाट्रिस्ट क्या करता है, वो आपको मेंटल डिसऑर्डर के लिए एक मेडिसिन प्रिस्क्राइब करेगा, लेकिन साइकोलॉजिस्ट जो है वो वर्बली आपकी काउंसलिंग करके आपको ठीक कर रहा होता है. ठीक है, और अब ये किस तरह के लोगों के साथ काम, या किस तरह के पेशेंट्स को डील कर रहे होते हैं, तो उसमें ऐसे जो कि कोई साइकोलॉजिकल जिनको डिसऑर्डर होता है तो उनके साथ होते हैं, उनको डिफरेंट थेरेपीज़, डिफरेंट काउंसलिंग सेशंस और उनकी जो मेंटल वेलबींग है उसकी प्रमोशन के लिए काम करते हैं. So now our next type is cognitive psychology. अब कॉग्निटिव साइकोलॉजी में क्या होता है कि जो साइकोलॉजिस्ट हैं वो इन्वेस्टिगेट करते हैं कि किस तरह से एक इंसान एक इन्फॉर्मेशन को रिसीव करता है, उसको प्रोसेस करता है, स्टोर करता है और उसके बदले में कोई एक्शन करता है. ठीक है, अब जैसे फॉर एग्जांपल हम अपनी मेमोरी की बात कर लें. अब कुछ चीज़ें हमारी शॉर्ट टर्म मेमोरी में स्टोर होती हैं, कुछ लॉन्ग टर्म मेमोरी में स्टोर होती हैं. ठीक है, कुछ चीज़ें हमें हमेशा के लिए याद रहती हैं और कुछ चीज़ें जो होती हैं वो वक्ती होती हैं और फिर उसके बाद हम भूल जाते हैं. ये सारा कुछ ऐसा क्यों है, ये कॉग्निटिव साइकोलॉजिस्ट जो होते हैं वो स्टडी करते हैं. ओके, सो द नेक्स्ट टाइप इज़ डेवलपमेंटल साइकोलॉजी. तो डेवलपमेंटल साइकोलॉजिस्ट क्या करते हैं कि वो ये देख रहे होते हैं कि ह्यूमन ग्रोथ कैसी हो रही है, किस तरीके से हो रही है थ्रू आउट द लाइफ स्पैन. यानी एक बच्चा था, बच्चे से वो एक ओल्ड एज में जाता है तो उसके अंदर कौन से इमोशनल, फिजिकल, कॉग्निटिव और सोशल चेंजेस आते हैं. तो ये सब कुछ, और ये किस तरह से आ रहे हैं उसके अंदर चेंजेस, कौन से फैक्टर ऐसे हैं जो इफेक्ट करेंगे, ये सब कुछ डेवलपमेंटल साइकोलॉजिस्ट देख. ओके, सो द नेक्स्ट टाइप इज सोशल साइकोलॉजी. अब सोशल साइकोलॉजिस्ट क्या करते हैं कि वो एक इंडिविजुअल बिहेवियर को ऑब्जर्व कर रहे होते हैं कि किस तरह एक डिफरेंट इंडिविजुअल्स मिलके एक सोसाइटी बना रहे होते हैं और किस तरीके से वो सोशल इंटरेक्शन कर रहे हैं. और वो ये इन्वेस्टिगेट करते हैं कि जब आप सोसाइटी में मूव करते हो तो कौन सी आपका एटीट्यूड, आपकी कन्फर्मिटी, आपके रिलेशनशिप्स, ग्रुप डायनामिक, सोशल इन्फ्लुएंस, ये सारी चीज़ें किन फैक्टर्स के ऊपर वेरी कर रही हैं. सो मूविंग टुवर्ड्स द पर्सनालिटी साइकोलॉजी, तो देयर आर 18 पर्सनालिटी टाइप्स. तो पर्सनालिटी साइकोलॉजिस्ट ये देखते हैं कि कौन सी ट्रेट्स हैं जो कि एक इंडिविजुअल में पाई जाती हैं जो उसकी पर्सनालिटी टाइप बनाती हैं और वो किस तरह से वेरी करी हैं, ये सब कुछ भी पर्सनालिटी साइकोलॉजिस्ट स्टडी करें. ओके, सो द नेक्स्ट टाइप इज़ एजुकेशनल साइकोलॉजी. इसमें क्या होता है कि साइकोलॉजिस्ट ये देख रहे होते हैं कि ऐसे क्या क्या तरीके हम कर सकते हैं जिससे हम स्टूडेंट के जो लर्निंग आउटकम्स हैं उनको इन्हांस कर सकें. ठीक है, उनकी मोटिवेशन किस तरीके से स्टडी की साइड पे हम ज़्यादा ला सकते हैं. प्लस वो ये भी देखते हैं एक इंडिविजुअल के बिहेवियर, उसके स्टडी इंटरेस्ट को चेक करके कि वो किस फील्ड में आगे चल के काम कर सकता है. अब इसके नेक्स्ट टाइप है हेल्थ साइकोलॉजी. तो हेल्थ साइकोलॉजिस्ट क्या करते हैं कि वो फिजिकल हेल्थ और मेंटल हेल्थ के रिलेशनशिप को स्टडी करते हैं, क्योंकि डेफिनेटली जब इंसान की मेंटल हेल्थ ठीक नहीं होती तो उसकी फिजिकल हेल्थ भी ठीक नहीं होती. एग्जाम्पल को समझिए कि एक बंदा है जो कि डिप्रेशन में है. ठीक है, अब क्योंकि वो डिप्रेशन में है और वो अपनी हेल्थ का भी ख्याल नहीं रख रहा, तो इवेंचुअली क्या होगा कि उसकी फ़िज़िकल हेल्थ भी ख़राब हो गई मेंटल हेल्थ की वजह से. तो अब ये चीज़ को स्टडी करना कम्स इन द फील्ड ऑफ हेल्थ साइकोलॉजिस्ट.
انڈسٹریل اینڈ آرگنائزیشنل سائیکالوجسٹ جو ہیں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ایک کمپنی میں یا ایک ورک پلیس میں یا آرگنائزیشن میں ڈفرینٹ مائنڈ سیٹ کے لوگ اکٹھے کام کر سکتے ہیں اور ان کی موٹیویشن کے لیے کس طریقے سے اسٹیپس اٹھائے جا سکتے ہیں. لیڈرشپ ابیلٹیز، پھر کس طرح ایک امپلائر اپنی جاب سے سیٹسفائی ہو سکتا ہے، کس طرح سے ٹیم بلڈنگ کرنی ہے، تو یہ سارے انڈسٹریل اینڈ آرگنائزیشن سائیکالوجسٹ دیکھ رہے ہوتے ہیں. اسی طرح ہم ڈفرینٹ اور فیلڈز میں جیسے کہ ملٹری ہے، اسپورٹس ہے، ایویشن ہے، مارکیٹنگ ہے، HR ہے، ان کے اندر بھی سائیکالوجی کو اپلائی کر سکتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ کنزیومر جس کو بھی ہم اپنا پروڈکٹ سیل کر رہے ہیں تو ان کا مائنڈ سیٹ کیا ہے، ٹھیک ہے، اور ان کے مائنڈ سیٹ کو لے کے ہم کس طرح سے اپنی پروڈکشن کو بہتر کر سکتے ہیں تاکہ ہمارا جو بھی سیل ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہو سکے. اب ہم آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ سائیکالوجی کا اسکوپ لا میں کیا ہے. اب فورینزک سائیکالوجی میں سب سے پہلے آ جاتا ہے کرمنل پروفائلنگ. اب دو ورڈز ہیں. کرمنل کون سا ہے؟ کون ہوتا ہے جس نے کوئی کرائم کیا ہوتا ہے. اینڈ پروفائلنگ جیسے ہم سوشل میڈیا کی پروفائلز اپڈیٹ کرتے ہیں، اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہم اپنا ڈیٹا دیتے ہیں. تو اسی طرح کرمنل پروفائلنگ مینس کہ کرمنل کا سارا ڈیٹا آپ نے کمبائن کیا، یعنی اس نے پہلے اس کی فیملی بلانگنگس کیا ہیں، اس نے اس سے پہلے کوئی قتل یا ایسی کوئی ایکٹیویٹی کی ہے جو انلیگل ہو یا جو اس کو کوئی سزا ملی ہے پہلے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ فورینزک سائیکالوجسٹ جو ہوتے ہیں وہ اپنے انڈر سپرویژن میں کرمنل پروفائلنگ کر رہے ہوتے ہیں، اور وہاں پہ کیونکہ جو بات کرمنل بتا رہا ہے اس میں وہ انٹر کی جا رہی ہوتی ہے، تو فورینزک سائیکالوجسٹ وہاں پہ یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آیا وہ جو بات کرمنل کر رہا ہے وہ ٹھیک بھی ہے یا نہیں. اس کے علاوہ سائیکالوجسٹ لا میں یہ بھی کر رہے ہیں، فورینزک سائیکالوجسٹ جو ہیں، کہ وہ جو کرمنل ہے اس کی مینٹل ہیلتھ کو ایویلویٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ کیا وہ اس قابل ہے کہ وہ اس پوری ٹرائل میں جو بھی کورٹ میں یہ سینیریو چلنا ہے اس کے فیس کرنے کے لیے بھی تیار ہے یا نہیں. کیونکہ سم ٹائمز آپ نے غصے میں قتل کر دیا ہے یا آپ نے آپ ہوش میں نہیں تھے، آپ نے کوئی ایسی ایکٹیویٹی کر دی ہے جو انلیگل ہے، یا کوئی بھی اور ہے، آپ سیکس اسالٹ ہو یا کچھ بھی ہو، تو وہاں پہ آپ کی مینٹل سٹیٹ چیک کرنا بہت امپورٹنٹ ہے، جو کہ آپ کے پاس وہ بھی فورینزک سائیکالوجسٹ کر رہے ہو. اس کے علاوہ جب بھی کوئی کرائم کمٹ کر دیا جاتا ہے تو اگر اس کے اوپر آئی وٹنس ہے تو آئی وٹنس کی میموری چیک کرنے کے لیے بھی وہاں پہ فورینزک سائیکالوجسٹ موجود ہوتے ہیں. ان کا وہاں پہ کیا کام ہوتا ہے کہ وہ یہ چیک کر سکیں کہ کہیں پہ وٹنس اپنے پاس سے تو کوئی سٹوری بنا کے نہیں بتا رہا. اس کے علاوہ سائیکالوجسٹ یہ بھی چیک کر رہا ہوتا ہے کہ جو بھی کرمنل ہے اس کی مینٹل ہیلتھ کی سٹیٹ کیا ہے، یعنی کہیں پہ اس کو ریہیبلیٹیشن سینٹر کی یا کہیں اور کسی ٹریٹمنٹ وغیرہ کی تو ضرورت نہیں ہے، وہ مینٹلی اسٹیبل ہے اس پورے کرائم کو کمٹ کرنے کے بعد یا نہیں. اب جو سب سے امپورٹنٹ چیز آ جاتی ہے وہ ہوتا ہے جوونائل کرائم. اب یہ کیا ہے؟ اس میں کیا ہے کہ اگر ایک مائنر، اب مائنر مینس دا انڈر 18 پرسن، اگر ایک انڈر 18 پرسن کوئی کرائم کمٹ کرتا ہے تو دیٹ از کالڈ ایز جوونائل کرائم. تو یہاں پہ جو سائیکالوجسٹ ہوتے ہیں وہ ان کا بہت زیادہ کرٹیکل رول ہوتا ہے کہ کہیں پہ وہ بچہ، کیونکہ اب وہ بچہ ہے تو وہ پہلے یہ فیکٹرز چیک کرے گا کہ ایسا کیا اس کے مینٹل سٹیٹ تھی یا ایسی کون کون سے واقعات تھے جس کے بعد وہ اس سٹیٹ تک پہنچا. تو جب اس کو یہ چیزیں پتہ چل جاتی ہیں تو سب سے پہلے وہ کوشش کرتا ہے کہ ان چیزوں کو اس کے مائنڈ سے نکالا جائے، کیونکہ انڈر 18 کو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ ڈیتھ کی سزا نہیں سنائی جاتی، ٹھیک ہے. تو جب اس کو یہ سزا نہیں، اس کو تھوڑی سی کچھ ایئرس کی ہوتی ہے سزا اور اس کے بعد اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے. تو کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ اس کو چھوڑ دو تو پھر وہ دوبارہ ایسا کرے گا. تو اس کی مینٹل پورے جو تھنکنگ ہے اس کو چینج کرنا، اس میں سائیکالوجسٹ کو بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے. سو دا نیکسٹ پوائنٹ از آلٹرنیٹیو ڈسپیوٹ ریزولوشن. اب اس میں کیا ہوتا ہے ایک سائیکالوجسٹ کا رول کہ سم ٹائمز ایسی چیزیں آ جاتی ہیں جس میں فیملی ڈسپیوٹس ہیں یا کچھ قبائل کا آپس میں مسئلہ چل رہا ہے، تو وہاں پہ سائیکالوجسٹ اپنے کمیونیکیشن اسکلز اور اپنے جو اس کی ڈیسیجن میکنگ پاور ہے، اس کی دوسرے بندے کو ایک پوائنٹ پہ لے کر آنے کی پاور ہے، اس کو استعمال کر کے نیگوشیٹ کر کے کوشش یہ کرتا ہے کہ کہیں ایک پوائنٹ پہ آ کے وہ دونوں میچولی اگری ہو جائیں تاکہ ان کا جو مسئلہ ہے وہ انسٹیڈ آف جو بہت زیادہ آگے بڑھے گا اور دونوں کو اگر اس کے اوپر ہیوی ٹیکسز لگیں اور یہ سب کچھ ہو، فائن لگے، تو اس سے بیٹر یہ ہے کہ وہ دونوں ایک میچول پوائنٹ پہ آ جائے. تو یہ جو نیگوشیٹ کر کے ان کو ایک پوائنٹ پہ لانا، یہ بھی ایک جو ہے سائیکالوجسٹ کا کام ہے.
ویل سائیکالوجی کا اسکوپ لاء میں تو بہت زیادہ ہے اور یہ تھرو آؤٹ دا ٹائم ایکسپینڈ ہوتا جا رہا ہے. اس کے ساتھ آپ کچھ چیزیں ایکسٹرا اگر میں بتاؤں تو ایون کہ جب ہمارے پاس ایک کرمنل آتا ہے جو کہ ایک مطلب کنفیس نہیں کر رہا, تو اس کو کنفیس کرنے کے لیے اس کو کون کر کے, کون مینس کانفیڈنس گیم کھیل کے, ٹھیک ہے, گڈ کون اینڈ بیڈ کون, اس کو کس طرح سے اس سے سچ اگلوانا ہے, یہ کام بھی ایک سائیکالوجسٹ کر رہا ہوتا ہے, کیونکہ ہی نوز کہ بندہ کہاں سے اپنی بات کر رہا ہے. اگر بات کوئی جب اسی طرح جب کنفیشنز ہو رہے ہوتے ہیں کہ ہاں میں نے یہ کرائم کمٹ کیا ہے ایسے ایسے ایسے, تو وہاں پہ سم ٹائمز ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی بندہ دوسرے کا کرائم جو ہے وہ اپنے سر لے رہا ہوتا ہے, تو وہاں پہ بھی ایک سائیکالوجسٹ کا بہت ہی کرٹیکل رول ہوتا ہے اس چیز کو ہائی لائٹ کرنے میں کہ نہیں اس نے نہیں کیا, یہ کسی اور نہیں کیا, کیونکہ یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے کیسے, وہ فیکٹرز بھی ایک سائیکالوجسٹ دیکھ رہا ہوتا ہے. Well, this was all for today's video and keep watching our YouTube channel. اللہ حافظ.